क्या कहूँ, समझ नहीं आ रहा। तो अगर मैं कहूँ आज से ये मेरी साइड है और मैं अपनी जगह नहीं छोड़ती और आप अपनी आदत बदल ले तो मेरे तलाक देने के बाद वो तुमसे निकाह करेगा या नहीं? कोई बेवकारी नहीं होगी। शौहर हूं तुम्हारा, इख्तियार ना सही पर बात जानने का हक जरूर रखता हूं कि मेरी बीवी मुझे छोड़ के उसको अपना हाथ पकड़ाना चाहे। उसका हाथ पकड़ेगा भी या नहीं? कौन? पुलिस, दरवाजा खोलो। वक्त गुजरने के साथ साथ फजल बख्श अपने मकसद में कामयाब होता जा रहा है, क्योंकि वो वही सब कुछ कर रहा होता है जो शिवरा को पसंद होता है। फजल बख्श तो शिवरा का दिल जीतने की कोशिश में लगा होता है, मगर फिर शिवरा की फूफो आकर सब कुछ बर्बाद कर देगी, क्योंकि शामिर तो सुकीना से वादा कर चुका है कि वो ज़ुएब और उसे कभी जुदा नहीं होने देगा और वो ज़ुएब की जॉब भी लगवा देगा। लेकिन ज़ुएब की वालिदा काफी लालची औरत होती है जो औरगा सुलेमान साहिब को ब्लैकमेल करके अपने बेटे की जॉब लगवाना चाहती है। इस तरह शामिर जब तक ज़ुएब की जॉब नहीं लगवाता, उसने फजल बख्श का तरीका अपनाते हुए ज़ुएब की माँ को रोकना चाहा कि आप किसी भी सूरत सुकीना से रिश्ता खत्म नहीं कर सकती, वरना आप नहीं जानती कि मैं कौन हूँ और आपके साथ क्या कर सकता हूँ। फिर फजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा, मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुएब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर फजल बख्श और ज़ुएब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए, जिसकी वजह से सुलेमान साहब फजल बख्श पर हाथ उठाएंगे कि तुम कौन होते हो हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी करने वाले? आखिर तुम मेरे बैंक के साथ किस तरह बदतमीजी कर सकते हो? अब शामिर का बुरा वक्त यहाँ से शुरू हो जाएगा, मगर वो शिवरा की खातिर इस सब कुछ भी बर्दाश्त कर लेगा, क्योंकि वो उसे हर हाल में हासिल करना चाहता है। वक्त गुजरने के साथ साथ फजल बख्श अपने मकसद में कामयाब होता जा रहा है, क्योंकि वो वही सब कुछ कर रहा होता है जो शिवरा को पसंद होता है। फजल बख्श तो शिवरा का दिल जीतने की कोशिश में लगा होता है, मगर फिर शिवरा की फूफो आकर सब कुछ बर्बाद कर देगी, क्योंकि शामिर तो सुकीना से वादा कर चुका है कि वो ज़ुएब और उसे कभी जुदा नहीं होने देगा और वो ज़ुएब की जॉब भी लगवा देगा। लेकिन ज़ुएब की वालिदा काफी लालची औरत होती है जो औरगा सुलेमान साहिब को ब्लैकमेल करके अपने बेटे की जॉब लगवाना चाहती है। इस तरह शामिर जब तक ज़ुएब की जॉब नहीं लगवाता, उसने फजल बख्श का तरीका अपनाते हुए ज़ुएब की माँ को रोकना चाहा कि आप किसी भी सूरत सुकीना से रिश्ता खत्म नहीं कर सकती, वरना आप नहीं जानती कि मैं कौन हूँ और आपके साथ क्या कर सकता हूँ। फिर फजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा, मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुएब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर फजल बख्श और ज़ुएब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए, जिसकी वजह से सुलेमान साहब फजल बख्श पर हाथ उठाएंगे कि तुम कौन होते हो हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी करने वाले? आखिर तुम मेरे बैंक के साथ किस तरह बदतमीजी कर सकते हो? अब शामिर का बुरा वक्त यहाँ से शुरू हो जाएगा, मगर वो शिवरा की खातिर इस सब कुछ भी बर्दाश्त कर लेगा, क्योंकि वो उसे हर हाल में हासिल करना चाहता है। वक्त गुजरने के साथ साथ फजल बख्श अपने मकसद में कामयाब होता जा रहा है, क्योंकि वो वही सब कुछ कर रहा होता है जो शिवरा को पसंद होता है। फजल बख्श तो शिवरा का दिल जीतने की कोशिश में लगा होता है, मगर फिर शिवरा की फूफो आकर सब कुछ बर्बाद कर देगी, क्योंकि शामिर तो सुकीना से वादा कर चुका है कि वो ज़ुएब और उसे कभी जुदा नहीं होने देगा और वो ज़ुएब की जॉब भी लगवा देगा। लेकिन ज़ुएब की वालिदा काफी लालची औरत होती है जो औरगा सुलेमान साहिब को ब्लैकमेल करके अपने बेटे की जॉब लगवाना चाहती है। इस तरह शामिर जब तक ज़ुएब की जॉब नहीं लगवाता, उसने फजल बख्श का तरीका अपनाते हुए ज़ुएब की माँ को रोकना चाहा कि आप किसी भी सूरत सुकीना से रिश्ता खत्म नहीं कर सकती, वरना आप नहीं जानती कि मैं कौन हूँ और आपके साथ क्या कर सकता हूँ। फिर फजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा, मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुएब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर फजल बख्श और ज़ुएब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए,
جس کی وجہ سے سلیمان صاحب فضل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے؟ آخر تم میرے بینک کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو؟ اب شامیر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا، مگر وہ شبرا کی خاطر اس سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ فضل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ فضل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے، مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کے جاب بھی لگوا دے گا۔ لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو اوغا سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے فضل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی، ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر فضل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا، مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زویب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر فضل بخش اور زویب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے، جس کی وجہ سے سلیمان صاحب فضل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے؟ آخر تم میرے بینک کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو؟ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا، مگر وہ شبرا کی خاطر اس سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ فضل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ فضل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے، مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کے جاب بھی لگوا دے گا۔ لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو اوغا سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے فضل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی، ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر فضل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا، مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زویب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر فضل بخش اور زویب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے، جس کی وجہ سے سلیمان صاحب فضل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے؟ آخر تم میرے بینک کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو؟ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا، مگر وہ شبرا کی خاطر اس سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ فضل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ فضل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے، مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کے جاب بھی لگوا دے گا۔ لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو اوغا سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے فضل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی، ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر فضل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا، مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زویب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر فضل بخش اور زویب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے، جس کی وجہ سے سلیمان صاحب فضل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے؟ آخر تم میرے بینک کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو؟ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا، مگر وہ شبرا کی خاطر اس سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ فضل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ فضل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے، مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کے جاب بھی لگوا دے گا۔ لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو اوغا سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے فضل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی، ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔
फिर पजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा, मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुहैब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर पजल बख्श और ज़ुहैब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए, जिसकी वजह से सुलेमान साहब पजल बख्श पर हाथ उठाएंगे कि तुम कौन होते हो हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी करने वाले। आखिर तुम मेरे बैंक के साथ किस तरह बदतमीजी कर सकते हो। अब शामिर का बुरा वक्त यहाँ से शुरू हो जाएगा, मगर वो शिबरा की खातिर इस सब कुछ भी बर्दाश्त कर लेगा क्योंकि वो उसे हर हाल में हासिल करना चाहता है। वक्त गुजरने के साथ साथ पजल बख्श अपने मकसद में कामयाब होता जा रहा है क्योंकि वो वही सब कुछ कर रहा होता है जो शिबरा को पसंद होता है। पजल बख्श तो शिबरा का दिल जीतने की कोशिश में लगा होता है, मगर फिर शिबरा की फूफो आकर सब कुछ बर्बाद कर देगी क्योंकि शामिर तो सुकीना से वादा कर चुका है कि वो ज़ुहैब और उसे कभी जुदा नहीं होने देगा और वो ज़ुहैब की जॉब भी लगवा देगा। लेकिन ज़ुहैब की वालिदा काफी लालची औरत होती है जो औरगा सुलेमान साहब को ब्लैकमेल करके अपने बेटे की जॉब लगवाना चाहती है। इस तरह शामिर जब तक ज़ुहैब की जॉब नहीं लगवाता उसने पजल बख्श का तरीका अपनाते हुए ज़ुहैब की माँ को रोकना चाहा कि आप किसी भी सूरत सुकीना से रिश्ता खत्म नहीं कर सकती, वरना आप नहीं जानती कि मैं कौन हूँ और आपके साथ क्या कर सकता हूँ। फिर पजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा, मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुहैब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर पजल बख्श और ज़ुहैब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए, जिसकी वजह से सुलेमान साहब पजल बख्श पर हाथ उठाएंगे कि तुम कौन होते हो हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी करने वाले। आखिर तुम मेरे बैंक के साथ किस तरह बदतमीजी कर सकते हो। अब शामिर का बुरा वक्त यहाँ से शुरू हो जाएगा, मगर वो शिबरा की खातिर इस सब कुछ भी बर्दाश्त कर लेगा क्योंकि वो उसे हर हाल में हासिल करना चाहता है। वक्त गुजरने के साथ साथ पजल बख्श अपने मकसद में कामयाब होता जा रहा है क्योंकि वो वही सब कुछ कर रहा होता है जो शिबरा को पसंद होता है। पजल बख्श तो शिबरा का दिल जीतने की कोशिश में लगा होता है, मगर फिर शिबरा की फूफो आकर सब कुछ बर्बाद कर देगी क्योंकि शामिर तो सुकीना से वादा कर चुका है कि वो ज़ुहैब और उसे कभी जुदा नहीं होने देगा और वो ज़ुहैब की जॉब भी लगवा देगा। लेकिन ज़ुहैब की वालिदा काफी लालची औरत होती है जो औरगा सुलेमान साहब को ब्लैकमेल करके अपने बेटे की जॉब लगवाना चाहती है। इस तरह शामिर जब तक ज़ुहैब की जॉब नहीं लगवाता उसने पजल बख्श का तरीका अपनाते हुए ज़ुहैब की माँ को रोकना चाहा कि आप किसी भी सूरत सुकीना से रिश्ता खत्म नहीं कर सकती, वरना आप नहीं जानती कि मैं कौन हूँ और आपके साथ क्या कर सकता हूँ। फिर पजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा, मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुहैब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर पजल बख्श और ज़ुहैब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए, जिसकी वजह से सुलेमान साहब पजल बख्श पर हाथ उठाएंगे कि तुम कौन होते हो हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी करने वाले। आखिर तुम मेरे बैंक के साथ किस तरह बदतमीजी कर सकते हो। अब शामिर का बुरा वक्त यहाँ से शुरू हो जाएगा, मगर वो शिबरा की खातिर इस सब कुछ भी बर्दाश्त कर लेगा क्योंकि वो उसे हर हाल में हासिल करना चाहता है। वक्त गुजरने के साथ साथ पजल बख्श अपने मकसद में कामयाब होता जा रहा है क्योंकि वो वही सब कुछ कर रहा होता है जो शिबरा को पसंद होता है। पजल बख्श तो शिबरा का दिल जीतने की कोशिश में लगा होता है, मगर फिर शिबरा की फूफो आकर सब कुछ बर्बाद कर देगी क्योंकि शामिर तो सुकीना से वादा कर चुका है कि वो ज़ुहैब और उसे कभी जुदा नहीं होने देगा और वो ज़ुहैब की जॉब भी लगवा देगा। लेकिन ज़ुहैब की वालिदा काफी लालची औरत होती है जो औरगा सुलेमान साहब को ब्लैकमेल करके अपने बेटे की जॉब लगवाना चाहती है। इस तरह शामिर जब तक ज़ुहैब की जॉब नहीं लगवाता उसने पजल बख्श का तरीका अपनाते हुए ज़ुहैब की माँ को रोकना चाहा कि आप किसी भी सूरत सुकीना से रिश्ता खत्म नहीं कर सकती, वरना आप नहीं जानती कि मैं कौन हूँ और आपके साथ क्या कर सकता हूँ। फिर पजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा, मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुहैब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर पजल बख्श और ज़ुहैब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए, जिसकी वजह से सुलेमान साहब पजल बख्श पर हाथ उठाएंगे कि तुम कौन होते हो हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी करने वाले। आखिर तुम मेरे बैंक के साथ किस तरह बदतमीजी कर सकते हो। अब शामिर का बुरा वक्त यहाँ से शुरू हो जाएगा, मगर वो शिबरा की खातिर इस सब कुछ भी बर्दाश्त कर लेगा क्योंकि वो उसे हर हाल में हासिल करना चाहता है। वक्त गुजरने के साथ साथ पजल बख्श अपने मकसद में कामयाब होता जा रहा है क्योंकि वो वही सब कुछ कर रहा होता है जो शिबरा को पसंद होता है। पजल बख्श तो शिबरा का दिल जीतने की कोशिश में लगा होता है, मगर फिर शिबरा की फूफो आकर सब कुछ बर्बाद कर देगी
क्योंकि शामिर तो सुकीना से वादा कर चुका है कि वो ज़ुएब और उसे कभी जुदा नहीं होने देगा और वो ज़ुएब की जॉब भी लगवा देगा। लेकिन ज़ुएब की वालिदा काफी लालची औरत होती है जो आरोगा सुलेमान साहिब को ब्लैकमेल करके अपने बेटे की जॉब लगवाना चाहती है। इस तरह शामिर जब तक ज़ुएब की जॉब नहीं लगवाता उसने पजल बख्श का तरीका अपनाते हुए ज़ुएब की माँ को रोकना चाहा कि आप किसी भी सूरत सुकीना से रिश्ता खत्म नहीं कर सकती, वरना आप नहीं जानती कि मैं कौन हूँ और आपके साथ क्या कर सकता हूँ। फिर पजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुएब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर पजल बख्श और ज़ुएब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए, जिसकी वजह से सुलेमान साहब पजल बख्श पर हाथ उठाएंगे कि तुम कौन होते हो हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी करने वाले, आखिर तुम मेरे बैंक के साथ किस तरह बदतमीजी कर सकते हो। अब शामिर का बुरा वक्त यहाँ से शुरू हो जाएगा मगर वो शिबरा की खातिर इस सब कुछ भी बर्दाश्त कर लेगा क्योंकि वो उसे हर हाल में हासिल करना चाहता है। वक्त गुजरने के साथ साथ पजल बख्श अपने मकसद में कामयाब होता जा रहा है क्योंकि वो वही सब कुछ कर रहा होता है जो शिबरा को पसंद होता है। पजल बख्श तो शिबरा का दिल जीतने की कोशिश में लगा होता है मगर फिर शिबरा की फूफो आकर सब कुछ बर्बाद कर देगी क्योंकि शामिर तो सुकीना से वादा कर चुका है कि वो ज़ुएब और उसे कभी जुदा नहीं होने देगा और वो ज़ुएब की जॉब भी लगवा देगा। लेकिन ज़ुएब की वालिदा काफी लालची औरत होती है जो आरोगा सुलेमान साहिब को ब्लैकमेल करके अपने बेटे की जॉब लगवाना चाहती है। इस तरह शामिर जब तक ज़ुएब की जॉब नहीं लगवाता उसने पजल बख्श का तरीका अपनाते हुए ज़ुएब की माँ को रोकना चाहा कि आप किसी भी सूरत सुकीना से रिश्ता खत्म नहीं कर सकती, वरना आप नहीं जानती कि मैं कौन हूँ और आपके साथ क्या कर सकता हूँ। फिर पजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुएब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर पजल बख्श और ज़ुएब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए, जिसकी वजह से सुलेमान साहब पजल बख्श पर हाथ उठाएंगे कि तुम कौन होते हो हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी करने वाले, आखिर तुम मेरे बैंक के साथ किस तरह बदतमीजी कर सकते हो। अब शामिर का बुरा वक्त यहाँ से शुरू हो जाएगा मगर वो शिबरा की खातिर सब कुछ भी बर्दाश्त कर लेगा क्योंकि वो उसे हर हाल में हासिल करना चाहता है। वक्त गुजरने के साथ साथ पजल बख्श अपने मकसद में कामयाब होता जा रहा है क्योंकि वो वही सब कुछ कर रहा होता है जो शिबरा को पसंद होता है। पजल बख्श तो शिबरा का दिल जीतने की कोशिश में लगा होता है मगर फिर शिबरा की फूफो आकर सब कुछ बर्बाद कर देगी क्योंकि शामिर तो सुकीना से वादा कर चुका है कि वो ज़ुएब और उसे कभी जुदा नहीं होने देगा और वो ज़ुएब की जॉब भी लगवा देगा। लेकिन ज़ुएब की वालिदा काफी लालची औरत होती है जो आरोगा सुलेमान साहिब को ब्लैकमेल करके अपने बेटे की जॉब लगवाना चाहती है। इस तरह शामिर जब तक ज़ुएब की जॉब नहीं लगवाता उसने पजल बख्श का तरीका अपनाते हुए ज़ुएब की माँ को रोकना चाहा कि आप किसी भी सूरत सुकीना से रिश्ता खत्म नहीं कर सकती, वरना आप नहीं जानती कि मैं कौन हूँ और आपके साथ क्या कर सकता हूँ। फिर पजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुएब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर पजल बख्श और ज़ुएब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए, जिसकी वजह से सुलेमान साहब पजल बख्श पर हाथ उठाएंगे कि तुम कौन होते हो हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी करने वाले, आखिर तुम मेरे बैंक के साथ किस तरह बदतमीजी कर सकते हो। अब शामिर का बुरा वक्त यहाँ से शुरू हो जाएगा मगर वो शिबरा की खातिर सब कुछ भी बर्दाश्त कर लेगा क्योंकि वो उसे हर हाल में हासिल करना चाहता है। वक्त गुजरने के साथ साथ पजल बख्श अपने मकसद में कामयाब होता जा रहा है क्योंकि वो वही सब कुछ कर रहा होता है जो शिबरा को पसंद होता है। पजल बख्श तो शिबरा का दिल जीतने की कोशिश में लगा होता है मगर फिर शिबरा की फूफो आकर सब कुछ बर्बाद कर देगी क्योंकि शामिर तो सुकीना से वादा कर चुका है कि वो ज़ुएब और उसे कभी जुदा नहीं होने देगा और वो ज़ुएब की जॉब भी लगवा देगा। लेकिन ज़ुएब की वालिदा काफी लालची औरत होती है जो आरोगा सुलेमान साहिब को ब्लैकमेल करके अपने बेटे की जॉब लगवाना चाहती है। इस तरह शामिर जब तक ज़ुएब की जॉब नहीं लगवाता उसने पजल बख्श का तरीका अपनाते हुए ज़ुएब की माँ को रोकना चाहा कि आप किसी भी सूरत सुकीना से रिश्ता खत्म नहीं कर सकती, वरना आप नहीं जानती कि मैं कौन हूँ और आपके साथ क्या कर सकता हूँ। फिर पजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुएब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर पजल बख्श और ज़ुएब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए, जिसकी वजह से सुलेमान साहब पजल बख्श पर हाथ उठाएंगे कि तुम कौन होते हो हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी करने वाले, आखिर तुम मेरे बैंक के साथ किस तरह बदतमीजी कर सकते हो। अब शामिर का बुरा वक्त यहाँ से शुरू हो जाएगा मगर वो शिबरा की खातिर सब कुछ भी बर्दाश्त कर लेगा क्योंकि वो उसे हर हाल में हासिल करना चाहता है।
وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پزل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ پزل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کے جاب بھی لگوا دے گا، لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو آروغہ سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے پزل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر پزل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زویب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر پزل بخش اور زویب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے جس کی وجہ سے سلیمان صاحب پزل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے، آخر تم میرے بینک کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو۔ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا مگر وہ شبرا کی خاطر یہ سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پزل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ پزل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کے جاب بھی لگوا دے گا، لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو آروغہ سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے پزل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر پزل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زویب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر پزل بخش اور زویب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے جس کی وجہ سے سلیمان صاحب پزل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے، آخر تم میرے بینک کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو۔ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا مگر وہ شبرا کی خاطر یہ سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پزل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ پزل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کے جاب بھی لگوا دے گا، لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو آروغہ سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے پزل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر پزل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زویب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر پزل بخش اور زویب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے جس کی وجہ سے سلیمان صاحب پزل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے، آخر تم میرے بینک کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو۔ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا مگر وہ شبرا کی خاطر یہ سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پزل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ پزل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کے جاب بھی لگوا دے گا، لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو آروغہ سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے پزل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر پزل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زویب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر پزل بخش اور زویب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے
جس کی وجہ سے سلیمان صاحب فضل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے؟ آخر تم میرے بہن کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو؟ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا، مگر وہ شبرا کی خاطر اس سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ فضل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ فضل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے، مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کی جاب بھی لگوا دے گا۔ لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو آروغہ سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے فضل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی، ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر فضل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا، مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زویب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر فضل بخش اور زویب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے، جس کی وجہ سے سلیمان صاحب فضل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے؟ آخر تم میرے بہن کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو؟ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا، مگر وہ شبرا کی خاطر اس سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ فضل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ فضل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے، مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کی جاب بھی لگوا دے گا۔ لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو آروغہ سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے فضل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی، ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر فضل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا، مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زویب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر فضل بخش اور زویب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے، جس کی وجہ سے سلیمان صاحب فضل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے؟ آخر تم میرے بہن کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو؟ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا، مگر وہ شبرا کی خاطر اس سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ فضل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ فضل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے، مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کی جاب بھی لگوا دے گا۔ لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو آروغہ سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے فضل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی، ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر فضل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا، مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زویب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر فضل بخش اور زویب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے، جس کی وجہ سے سلیمان صاحب فضل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے؟ آخر تم میرے بہن کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو؟ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا، مگر وہ شبرا کی خاطر اس سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ فضل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ فضل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے، مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زویب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زویب کی جاب بھی لگوا دے گا۔ لیکن زویب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو آروغہ سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زویب کی جاب نہیں لگواتا اس نے فضل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زویب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی، ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔
پھر پزل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زہیب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر پزل بخش اور زہیب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے، جس کی وجہ سے سلیمان صاحب پزل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے، آخر تم میرے بہن کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو۔ اب شامیر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا مگر وہ شبرا کی خاطر یہ سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پزل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ پزل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زہیب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زہیب کی جاب بھی لگوا دے گا، لیکن زہیب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو اروغہ سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زہیب کی جاب نہیں لگواتا اس نے پزل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زہیب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر پزل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زہیب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر پزل بخش اور زہیب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے، جس کی وجہ سے سلیمان صاحب پزل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے، آخر تم میرے بہن کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو۔ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا مگر وہ شبرا کی خاطر یہ سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پزل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ پزل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زہیب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زہیب کی جاب بھی لگوا دے گا، لیکن زہیب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو اروغہ سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زہیب کی جاب نہیں لگواتا اس نے پزل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زہیب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر پزل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زہیب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر پزل بخش اور زہیب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے، جس کی وجہ سے سلیمان صاحب پزل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے، آخر تم میرے بہن کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو۔ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا مگر وہ شبرا کی خاطر یہ سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پزل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ پزل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی کیونکہ شامر تو سکینہ سے وعدہ کر چکا ہے کہ وہ زہیب اور اسے کبھی جدا نہیں ہونے دے گا اور وہ زہیب کی جاب بھی لگوا دے گا، لیکن زہیب کی والدہ کافی لالچی عورت ہوتی ہے جو اروغہ سلیمان صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے بیٹے کی جاب لگوانا چاہتی ہے۔ اس طرح شامر جب تک زہیب کی جاب نہیں لگواتا اس نے پزل بخش کا طریقہ اپناتے ہوئے زہیب کی ماں کو روکنا چاہا کہ آپ کسی بھی صورت سکینہ سے رشتہ ختم نہیں کر سکتی ورنہ آپ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ پھر پزل بخش اسے دمکانے کی کوشش کرے گا مگر وہ عورت تو شور مچا دے گی کہ دیکھو یہ لڑکا زہیب میرے ساتھ کس طرح بیہودہ حرکت کر رہا ہے اور تم کڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ اب لگتا ہے کہ یہاں پر پزل بخش اور زہیب کی لڑائی ہو جائے گی، شاید اب دونوں کے درمیان کافی حد تک پائی بھی ہو جائے، جس کی وجہ سے سلیمان صاحب پزل بخش پر ہاتھ اٹھائیں گے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے والے، آخر تم میرے بہن کے ساتھ کس طرح بدتمیزی کر سکتے ہو۔ اب شامر کا برا وقت یہاں سے شروع ہو جائے گا مگر وہ شبرا کی خاطر یہ سب کچھ بھی برداشت کر لے گا کیونکہ وہ اسے ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پزل بخش اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ وہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے جو شبرا کو پسند ہوتا ہے۔ پزل بخش تو شبرا کا دل جیتنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے مگر پھر شبرا کی پھوپھو آ کر سب کچھ برباد کر دے گی
क्योंकि शामिर तो सुकीना से वादा कर चुका है कि वो ज़ुएब और उसे कभी जुदा नहीं होने देगा और वो ज़ुएब की जॉब भी लगवा देगा। लेकिन ज़ुएब की वालिदा काफी लालची औरत होती है जो आरोगा सुलेमान साहब को ब्लैकमेल करके अपने बेटे की जॉब लगवाना चाहती है। इस तरह शामिर जब तक ज़ुएब की जॉब नहीं लगवाता उसने पजल बख्श का तरीका अपनाते हुए ज़ुएब की माँ को रोकना चाहा कि आप किसी भी सूरत सुकीना से रिश्ता खत्म नहीं कर सकती, वरना आप नहीं जानती कि मैं कौन हूँ और आपके साथ क्या कर सकता हूँ। फिर पजल बख्श उसे धमकाने की कोशिश करेगा मगर वो औरत तो शोर मचा देगी कि देखो ये लड़का ज़ुएब मेरे साथ किस तरह बेहुदा हरकत कर रहा है और तुम कड़े तमाशा देख रहे हो। अब लगता है कि यहाँ पर पजल बख्श और ज़ुएब की लड़ाई हो जाएगी। शायद अब दोनों के दरमियान काफी हाथापाई भी हो जाए जिसकी वजह से सुलेमान साहब पजल बख्श पर हाथ उठाएंगे कि तुम कौन होते हो हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी करने वाले, आखिर तुम मेरे बैंक के साथ किस तरह बदतमीजी कर सकते हो। अब शामिर का बुरा वक्त यहाँ से शुरू हो जाएगा मगर वो शिबरा की खातिर इस सब कुछ भी बर्दाश्त कर लेगा क्योंकि वो उसे हर हाल में हासिल करना चाहता है। वक्त गुजरने के साथ साथ पजल बख्श